वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ फेडरल बोर्ड ऑफ रेवेन्यू का दौरा कर रहे हैं और वो इस वक्त गुफ्तगू भी करते दिखाई दे रहे हैं। वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ ये अहम तरीन दौरा है जो कर रहे हैं और उन्हें मुख्तलिफ चीज़ों पर ब्रीफ भी किया जा रहा है। वज़ीर-ए-आज़म मोहम्मद शहबाज शरीफ फेडरल बोर्ड ऑफ रेवेन्यू का ये दौरा कर रहे हैं और इस वक्त वो मीटिंग से जो है खिताब करते हुए भी नज़र आ रहे हैं और उनको देखा जा सकता है उनके साथ सीनियर वज़रा भी इस वक्त मौजूद हैं और ये मीटिंग भी इस वक्त जारी है। वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ फेडरल बोर्ड ऑफ रेवेन्यू का दौरा कर रहे हैं और उन्हें दौरा भी करवाया गया और अब बाकायदा तौर पर मीटिंग की जा रही है और मीटिंग में सीनियर वज़रा भी इस वक्त उनके हमरा दिखाई दे रहे हैं। वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ को मुख्तलिफ उमूर पर ब्रीफ भी किया जा रहा है और वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ फेडरल बोर्ड ऑफ रेवेन्यू का इस वक्त दौरा कर रहे हैं। चेयरमैन FBR राशिद लंगड़ियाल ने वज़ीर-ए-आज़म का इस्तकबाल भी किया गया है और मोहम्मद शहबाज शरीफ फेडरल बोर्ड ऑफ रेवेन्यू का और क्वार्टर्स का वहां दौरा कर रहे हैं। चेयरमैन FBR राशिद लंगड़ियाल ने वज़ीर-ए-आज़म का बाकायदा तौर पर इस्तकबाल भी वहां किया है और इस वक्त वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ मीटिंग में जो है वो गुफ्तगू करते भी दिखाई दे रहे हैं। उनके हमरा सीनियर वज़रा भी मौजूद हैं और इस वक्त ये गुफ्तगू भी जारी है। इनागुरेट कर रहे हैं, इसकी सारी तैयारी हो चुकी है, तो आपको सर आखिरी स्लाइड पे यहाँ पे क्लिक करना होगा सर। Honorable Ministers, Chairman FBR Rashid Langadiyal Sahab, Honorable FBR Officials, Assalamu alaikum। आज मुझे यहाँ पे आके चंद बातों की बहुत खुशी हुई। सबसे पहली बात कि हमने एक साल पहले जो एक बड़े गौर व गौश के बाद फैसला किया था कि हमने FBR के सारे ऑपरेशंस को डिजिटाइज करना है, तो उस हवाले से अल्लाह ताला के फजल करम से FBR के चेयरमैन राशिद लंगड़ियाल, मिनिस्टर फाइनेंस, सेक्रेटरी फाइनेंस, मेरे अपने ऑफिस के ऑफिसर्स, मिनिस्टर्स, उन्होंने और आप सब ने मिलके, आज चीमा ने और दूसरे साथियों ने मिलके बेपनाह कोशिश की और इस सफ़र का आगाज़ हो चुका है। ये लंबा सफ़र है, इसमें रास्ते में बहुत अभी रुकावटें आएंगी जिनको आपने अपनी अनवेवरिंग कमिटमेंट के साथ उसको रिमूव करना है और पाकिस्तान के एक रोशन और खुशहाल मुस्तकबिल के लिए आपने शबाना रोज़ मेहनत करके पाकिस्तान को कर्ज़ों से निजात दिलानी है और उसका सारे का सारा बोझ भी और इन्हिसार भी आपके बड़े मजबूत कांधों पे है और आपके जो अज़हान हैं, बड़े काबिल अज़हान, उनकी बदौलत इंशाअल्लाह हम ये अहदाफ हासिल करेंगे। आज अगर मैं ये कहूँ कि पिछले साल के मुकाबले में हमारी जो रेवेन्यू रिसीट्स में तकरीबन 27% इजाफा हुआ है, तो ये यकीनन बहुत काबिल सताइश परफॉर्मेंस है, इसमें कोई दो राय नहीं। और उसके लिए मैं चेयरमैन साहब को और आप सबको दिल की अथाह गहराइयों से मैं मुबारकबाद पेश करना चाहता हूँ। मगर ये एक बड़ा लंबा सफ़र है कि देखने को 27% पिछले साल के मुकाबले में इट्स अ क्वांटम जंप, नो टू ओपिनियंस अबाउट इट। लेकिन जब आप इसको होलिस्टिकली देखेंगे तो इस वक्त जो लीकेज जो है उसके ऊपर आप अगर नज़र दौड़ाएं, मिसाल के तौर पर आपके जो लिटिगेशन में जो आपके केसेस हैं, मुख्तलिफ प्लेटफॉर्म्स पे आपका ट्रिब्यूनल्स हैं, आपके अपीलेट कोर्ट्स हैं, हाई कोर्ट है, सुप्रीम कोर्ट है, तो खरबों रुपए के जो आपके जो केसेस हैं वहाँ पर चल रहे हैं और कईयों को दिहाइयाँ गुजर गई हैं
اینڈ دس از ناٹ این ایگزیجریشن. اس کی کیا وجہ ہے؟ یہاں پر اس ہال میں جو یہاں پر ہمارے انتہائی لائق احترام افسران بیٹھے ہیں، خواتین و حضرات، میری نظر میں آپ یو آر آؤٹ اسٹینڈنگ آفیسرس. اور میں یہ بات آپ کو خوش کرنے کے لیے نہیں، دل کی اتھاہ گہرائیوں سے کہہ رہا ہوں. لیکن چپتا سوال یہ ہے، پھر یہ ایسا کیوں ہے کہ ایک طرف ہمارے کھربوں روپے کے کیسز وہ طویل مدت سے عدالتوں میں زیر التوا ہیں، دوسری طرف ہم دن رات قرضے لے رہے ہوتے ہیں یا اپنے قرضوں کو ہم ان کو رینیو کر رہے ہوتے ہیں، اور تیسری طرف میسو کلوژن ہے، چاہے آپ کے انٹرنل ریونیو سروس ہے، چاہے آپ کے کسٹمز ہیں، سیل ٹیکس ہیں. یہ فلائنگ انوائسز یا فیک انوائسز کی ایک دردناک کہانی ہم سب سن چکے ہیں. اور اسی طرح درجہ بدرجہ جو دوسرے ہمارے جو ایریاز ہیں وہاں پر جو میسو گیپس ہیں، ان کو کس طرح ہم نے ان لوپ ہولز کو پلگ کرنا ہے. یہ وہ چیلنجز ہیں جو کہ میں سمجھتا ہوں کہ جس کا مجھے، میری حکومت کو، چیئرمین آپ سب کو اس کا سامنا ہے. There is no point in crying over spilt milk. What has happened in the past has happened. But one thing is very important, and that is we must reflect, learn our lesson from the past, and move forward with a sense of tremendous responsibility that we have to deliver and deliver fast. میں سمجھتا ہوں کہ اس لیے میں آج آپ کے پاس حاضر ہوا ہوں، اس لیے ہم نے اس کے لیے بڑی تگدو کی ہے پچھلے ایک سال میں، بلکہ اس سے بھی پہلے. میں آپ کو ایک مثال دیتا ہوں. آپ کا ایک ماضی کے پچھلے چند سالوں میں ایک آپ نے ٹریک اینڈ ٹریس کمپنی ہائر کی، تو میں اس کو ایک لائٹر وے میں کہتا ہوں کہ وی آر ٹریکنگ اینڈ ٹریسنگ دیٹ کمپنی. ان کی جو پرفارمنس جو ہے وہ اتنی تکلیف دہ ہے جس کا حد و حساب نہیں. لیکن کیا یہ اس کمپنی کی صرف اپنی ان کی خطا ہے؟ نہیں. اٹ ٹیکس ٹو ٹو ٹینگو. تو میں سمجھتا ہوں کہ یہ ایک مثال کافی ہے، کیونکہ عقل مند کے لیے اشارہ کافی ہوتا ہے. تو میں سمجھتا ہوں کہ آج ہم یہاں پر جمع ہیں تقریریں کرنے کے نہیں، بلکہ آپ کو جو اچھا کام آپ نے ایک سال میں کیا ہے اس کی آپ کو ستائش پیش کرنے کے لیے، آپ کی دلجوئی کے لیے، انکریج کرنے کے لیے کہ جو اچھے کام ہوئے ہیں اس کو ہمیں اس کی دل کھول کر داد دینی چاہیے، تاکہ اب ہم آگے بڑھنے کے لیے آپ میں اور حوصلہ اور آپ کو اللہ تعالیٰ ہمت عطا فرمائے، تاکہ آپ پاکستان کو، کیونکہ ایف بی آر ٹو می لائک پاور سیکٹر از بریک اور میک فور پاکستان، اینڈ دس از ایبسلیوٹلی کریکٹ، 100% کریکٹ. تو اگر قرضوں سے جان چھڑانی ہے تو ریونیوز جنریٹ کرنے ہوں گے. اگر ریونیوز جنریٹ نہیں کریں گے تو قرضوں کے پہاڑ آئندہ بھی خدا نخواستہ بڑھتے جائیں گے، اور IMF سے کبھی ہمارا چھٹکارا حاصل نہیں ہوگا. تو میں سمجھتا ہوں کہ آج جو ہم نے پرار نے بڑی ایک بہت ہی اچھی پریزنٹیشن دی، اور آپ سب کی، ابھی میں آپ کے ینگ بلڈ کو ملا ہوں، ابھی آؤٹ اسٹینڈنگ یوتھ who are experts in various fields and doing a great job here in FBR. اور اب میں آپ کے سامنے یہاں پر حاضر ہوں. میری آپ کی خدمت میں صرف ایک ہی عرض ہے کہ آپ محنت کریں، اس قوم کی تقدیر بدلیں. جو آپ کی ذمہ داری ہے ٹو جنریٹ ریونیوز، اور جہاں پر کسی کا حق ہے ان کو واپس لوٹائیں. اور ہو یہ رہا ہے. کراچی میں سندھ ہائی کورٹ میں ایک کیس، جو ونڈ فال جو ٹیکس تھا بینکس کے اوپر، جو انہوں نے 2021-22-23 میں جو میسو
हमारी जो रुपी डॉलर जो पैरिटी थी वो बड़ी डिस्टर्ब थी, तो उसके नतीजे में उन्होंने जो प्रॉफिट्स कमाए उसके ऊपर में टैक्स लगाया और वो हाई कोर्ट में चले गए बैंक्स। और वो ये तो बहुत छोटा अरसा है इसका स्टे ऑर्डर का, ये 2-3 साल बनते हैं। अगर हमारा ज़मीर जागता हो और एहसास हो कि ये कर्ज़ों की ज़िंदगी पाकिस्तान को खुदा न खास्ता बहुत नुकसान पहुँचा चुकी है और पहुँचाएगी, तो हमें अपनी ज़िम्मेदारी अदा करनी है। तो ये मिसाल मैंने जो आपको बताई, विच आई थिंक द क्रेडिट डायरेक्टली गोज़ टू द चेयरमैन FBR, to all of you, to Attorney General, to Law Minister, and of course to all those who have played their proactive role in this particular example कि 23 अरब रुपया था स्टे ऑर्डर, वो खारिज हुआ, वीकेंड था और कानून के मुताबिक स्टेट बैंक ने और चेयरमैन FBR ने, AGP ने अपना रोल अदा किया, लॉ मिनिस्टर ने, और शाम को वो 23 अरब रुपया ख़जाने में आ चुका था। दिस इज़ जस्ट अ ड्रॉप इन द ओशन। इसको अगर आप मल्टीप्लाई करें तो वो खरबों रुपए बनते हैं, जो मैंने आपको बात की। दिस इज़ वन। दूसरा आपकी इन्फोर्समेंट है, और वो इन्फोर्समेंट को जला बख्शने के लिए मॉडर्न टेक्निक्स एंड टेक्नोलॉजीज़ को उसका इंट्रोड्यूस करवाया जा रहा है। कस्टम्स में मैं कराची गया था, वहाँ पर आपका जो फेसलेस इंटरेक्शन शुरू, बट दिस इज जस्ट अ बिगिनिंग टुवर्ड्स अ लॉन्ग जर्नी विच इज़ फुल ऑफ चैलेंजेस। उसको आपने मज़ीद उसको इम्प्रोवाइज़ करना है। जिन लोगों को आर्ट आता है, जो उसके माहिर हैं, वो उसको ब्रीच करेंगे, उसको स्टॉल करने की कोशिश करेंगे। तो ये अब आपके ऊपर मुनहसर है। आपने ये टेक्नोलॉजीज़ हम लेके आ रहे हैं। अभी ऊपर मैं बात कर रहा था कि आपके जो मिस डिक्लेरेशन है, बोथ इन टर्म्स ऑफ वैल्यू एंड इन टर्म्स ऑफ गुड्स, तो गुड्स की जो मिस डिक्लेरेशन है उसका क्या इंतज़ाम है? अभी तक उसका खातर खा इंतज़ाम नहीं हुआ। ठीक, उसमें के ऊपर स्पेड वर्क है, ग्राउंड वर्क हो रहा है, लेकिन उसका असल जो हल है डेट यू मस्ट हैव दो स्कैनर्स। जो कंटेनर वहाँ से उनको आप गुजारें स्कैनर से, दूध का दूध और पानी का पानी हो जाएगा। नाउ इफ वी वर टू वेट फॉर सम donor to donate to Pakistan these machines, I think that would be a criminal negligence कि हम चंद करोड़ रुपया हम नहीं खर्च कर रहे हैं फॉर वट एवर रीज़न, और हम वर्ल्ड बैंक और दूसरों से तवक्को कर रहे हैं। यहाँ पर अरबों खरबों रुपए आर गोइंग डाउन द ड्रेन। दिस इज़ नो इक्वेशन। और इनको मैंने एक दफ़ा नहीं कई दफ़ा कह, इन्हीं को नहीं, बाकी जो हमारे महकमे हैं, कि भाई इसके लिए resources are infinite, alhamdulillah, to improve the condition of our land Pakistan. उसके लिए करोड़ नहीं, अरब नहीं, जितना भी पैसा चाहिए वो हाजिर है बिल्कुल। शर्त यह है कि we must have that will to do। तो मैं समझता हूँ कि आज हम उस जगह पहुँच गए हैं कि अल्हम्दुलिल्लाह उस तरफ शुरुआत हो चुकी हैं, और तेज़ी से हम उस मंजिल की तरफ बढ़ रहे हैं जिसके लिए पाकिस्तान मार्ज़ वजूद में आया था, और जिसके लिए लाखों लोगों ने कुर्बानियाँ दी थी। हज़रत कायद आज़म की अजीम लीडरशिप में और अजीम तहरीक चली थी। दुनिया में पाकिस्तान ने अपना मकाम बनाना था, इंशाअल्लाह बनेगा और ज़रूर बनेगा। एंड इट इज़ नेवर टू लेट। इट इज़ एन आर्टिकल ऑफ फेथ नॉट ओनली विद मी बट विद ऑल ऑफ यू, कि जब आप सफ़र की तैयारी कर लेते हैं और ये तहिया कर लेते हैं कि हमने तकदीर को बदलना है, तो अल्लाह ताला पर मदद करता है और कभी भी मेहनत को रायगा नहीं जाने देता। तो मैं ख़ितामन ये अर्ज़ करूँगा कि मैं यहाँ पर आकर आज बहुत मुझे खुशी हुई है कि जो तब्दीली आनी चाहिए थी उसकी शुरुआत हो चुकी हैं, और चाहे आपके इन्फोर्समेंट के ऊपर काम हो रहा है। अच्छे, अब देखिए आपकी जो ट्राइब्यूनल्स हैं वहाँ पर जो कुछ हो रहा था, नॉट ओनली इट वाज अ den of
of corruption. But I think a worst example in my living memory کہ جہاں پہ اپنا ٹریبونلز ہیں اور سودے ہو رہے ہیں اور اللہ خیر صلی اللہ ان کو پوری طرح ریفارم کیا جا رہا ہے اور بالکل میرٹ کے اوپر نئے جو لائق لوگ ہیں ان کو انڈکٹ کیا جا رہا ہے. اور پھر اسی طرح جنہوں نے آپ کے کیسز آگے پلیڈ کرنے ہیں ریونیو کلیکٹ کرنے کے لیے وہ اچھے قابل لائرز ان کو آپ آگے لے کے آ رہے ہیں. اور اسی طرح باقی جس طرح ابھی یہ پرفارمنس مینجمنٹ کی جو سسٹم یہ لے کے آئے ہیں یہ اتنا اچھا سسٹم انہوں نے بنایا ہے. اس میں ابھی گیپس ہوں گے لیکن ان کو امپرووائز کرنا ہے. لیکن آئی تھنک آئی ایم گریٹفل ٹو راشد اینڈ منسٹری آف فائنینس اینڈ آف کورس دی کنسلٹنٹس جنہوں نے سسٹم بنایا. اور میں اس کو ریپلیکیٹ کروں گا گورنمنٹ آف پاکستان کے باقی تمام اداروں میں اور بتاؤں گا کہ یہ ہم لے کے آئے ہم نے فرام FBR. دس از ہاؤ FBR should be now earning its repute. اور میں سمجھتا ہوں کہ آپ میں وہ قابلیت ہے, آپ میں وہ اللہ نے آپ کو بہت آپ کو ابلٹی دی ہے. انشاءاللہ we will change the course of history through untiring efforts inshallah, and Pakistan will find its place in the community of nations. میں آج ایک بات ان کو کرنا چاہتا ہوں آپ کے سامنے کہ دنیا میں ایک مسلمہ ایک رواج ہے اور یہ کوئی نئی بات پاکستان کے لیے نہیں ہے. ہر جگہ دنیا میں اچھے کام کی تحسین کی جاتی ہے اور خراب کام کا حساب لیا جاتا ہے. واٹ وی کال ان انگلش پریمیم اینڈ پینلٹی. تو یہی میں نے نہ صرف FBR میں اور باقی ہر جگہ اس کو میں پروموٹ کر رہا ہوں. اور میں نے چیئرمین FBR کو آج سے نہیں Day 1 سے کہا کہ دیکھو آپ کے جو آفیسرز جو لوگ اچھا کام کریں گے ان کو ہم پبلک ریکگنیشن دیں گے, ان کو ہم پروموٹ کریں گے اور ان کو ہم تھرو اے ویری ویل تھاٹ آؤٹ انسینٹیو پالیسی ان کو ہم انسینٹیوائز کریں گے. یہ ساری چیزیں اب زبانی کلامی نہیں ہیں, اس کو اب کرسٹلائز کیا جا چکا ہے. آج مجھے انہوں نے سارا بتایا جو انہوں نے فارمیٹ بنایا ہے اور وہ بڑا زبردست فارمیٹ بنا ہے. مثال کے طور پر اگر گریڈ 17 کا کوئی آفیسر جس کی تنخواہ بیسک پہ 72,000 روپے ہے, 96,000 بنتی ہے ود ادر پرکس اینڈ پریولیجز, اگر وہ اچھا کام کرے گا اور اس کی کیٹیگری A ہوگی تو ہی ول بی ایبل ٹو ارن 3.5 لاکھ روپیہ. اور اسی طرح درجہ بدرجہ 10 لاکھ تک وہ ارن کریں گے. میں نے خود اپنے جنہوں نے بہت شاندار خدمت انجام دی آپ کے علم میں ہے, ان کو پرائم منسٹر ہاؤس بلا کے ان کو شیلڈز دیں, ان کو ہم نے مونٹری ایوارڈز دیے. دس از ایبسلیوٹلی پرفیکٹ اینڈ دس از ٹو فردر انکریج اینڈ انسپائر آل آف یو not only in this department, all over the country. اور جو لوگ کام نہیں کریں گے دین ان کے لیے پینلٹی ہے اور اس کے اوپر کوئی لحاظ نہیں ہے. تو سزا اور جزا جو ہے وہی کسی معاشرے کو بہترین بناتے ہیں یا اس کے لیک آف اٹ اس کو بگاڑ دیتے ہیں. تو میں سمجھتا ہوں کہ یہ تمام چیزیں اور پھر ایکسیلریٹڈ پروموشن, ان تمام چیزوں کے لیے میری حکومت حاضر ہے پرووائڈیڈ وی پروڈیوس ریزلٹس, ٹینجبل ریزلٹس. میں آپ سب کا بےحد شکر گزار ہوں. آپ بہت اس وقت تندہی سے کام کر رہے ہیں. چیئرمین FBR کو میں مبارکباد پیش کرنا چاہتا ہوں کہ وہ بڑی محنت سے کام کر رہے ہیں. اور میں نے ایک بات ان کو ایک سے زیادہ مرتبہ کہی اور آپ سے بھی یہی گزارش کروں گا کہ جب آپ ملتے ہیں, چاہے وہ ٹیکس پیئرز ہیں, چاہے وہ ریٹیلرز ہیں, چاہے وہ انڈسٹریز ہیں, چاہے وہ ایکسپورٹرز ہیں, مہربانی کر کے ان کو بہت اچھی طرح ملا کریں بیکاز دے آر دی بریڈ ارنرز آف پاکستان. سو یو ہیو ٹو بی ویری پلیزنٹ, polite, yet firm and straight. I think that is the equation which would reward you and reward Pakistan immensely. تو یہ میں بات آپ کو اس لیے عرض کر رہا ہوں کہ our investor is our master. اس کو آپ نے عزت دینی ہے, احترام کرنا ہے. قانون کو کسی طریقے سے بھی
اس کو جھکائے بغیر. تو میں سمجھتا ہوں کہ یہ ایک ایسا حسین امتزاج ہے جس سے کہ آپ کا بھی جو ذمہ داری وہ آپ ادا کریں گے, آپ کے جو ایکسچیکر ہے اس میں ریونیوز آئیں گے, اور وہ لوگ خوش ہوں گے کہ ہمیں ایف بی آر والوں نے چور ٹریٹ نہیں کیا, ہمیں بہت اچھے سے وہ ملے اور بہت اچھی گفتگو کی. دس از ہاؤ آئی تھنک یو ول بی ایبل ٹو میک یور مارک ان دس کنٹری. تو یہ اسٹیبلشمنٹ ڈویژن جو ہے وہ اس کو نوٹیفائی کرے گا اس سسٹم کو, اور یہ سسٹم جو بنایا گیا ہے تاکہ پک اینڈ چوز نہ ہو اکراس دا بورڈ. جس نے اچھی پرفارمنس کی ہے they will be rewarded through this mechanism, and those who will not perform from this point onwards, they will have no place not only in FBR but anywhere. It will be across the board. اور میں نے ابھی ڈاکٹر توقیر کو اور آتیما کو کہا کہ یہ ہے پلان ماڈل وہ لے کے آئیں, اس کو ہم کریں گے شفٹ, اور انشاءاللہ I'm in fact again thank you very much for coming up with this wonderful way forward. Thank you very much. پرفارمنس مینجمنٹ سسٹم کی افتتاحی تقریب. وزیر اعظم شہباز شریف نے خطاب میں کہا کہ ایف بی آر کی ڈیجیٹلائزیشن کے سفر کا آغاز ہو چکا ہے. محنت کرنی ہے, ملک کو قرضوں سے نجات دلانی ہے, قرضوں سے نجات کے لیے اہداف پر تیزی سے پیش رفت یقینی بنانی ہوگی.